Welcome to my YouTube channel Madni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामिन किराम, आज की इस वीडियो में आपको नमाज मगरिब का मुकम्मल प्रैक्टिकल तरीका बताने जा रहा हूँ। नमाज मगरिब में जो रकातें पढ़ी जाती हैं उसका मुकम्मल प्रैक्टिकल तरीका यानी आपको पढ़ के दिखाऊँगा कि आपने ये किस तरह पढ़नी है। नमाज मगरिब में 3 फ़र्ज़ होते हैं, फिर 2 सुन्नत, फिर 2 नफल। 3 फ़र्ज़ किस तरह पढ़ने हैं, उनकी नीयत कैसे करनी है, फिर उसमें क्या कुछ पढ़ना है, कहाँ से शुरू करना है, यानी नीयत से लेकर सलाम फेरने तक ये मुकम्मल 3 फ़र्ज़ों का तरीका, फिर सुन्नत का तरीका, फिर 2 नफल का तरीका, ये मुकम्मल प्रैक्टिकल तरीका आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि इसका तरीका क्या है, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, अगर आप ये वीडियो पूरी देखेंगे तो आपकी बहुत सारी गलतफहमियाँ दूर होंगी और बहुत सारी मालूमात में इजाफ़ा होगा। क्योंकि इससे पहले मैंने नमाज फ़जर का तरीका, नमाज ज़ोहर और नमाज असर का तरीका, यानी फ़जर में जो रकातें अदा की जाती हैं 2 सुन्नत 2 फ़र्ज़, फिर जो ज़ोहर में 4 सुन्नत 4 फ़र्ज़ 2 सुन्नत 2 नफल, और असर में जो 4 सुन्नत गैर मुअक्कदा और फिर 4 फ़र्ज़ पढ़े जाते हैं, इनका प्रैक्टिकल तरीका मैंने बताया हुआ है। ये तीनों वीडियोज़ इसी चैनल पर मौजूद हैं। वहाँ जिस बंदे ने भी वो वीडियो देखी है, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किए हैं, हमारी इतनी सारी गलतफहमियाँ दूर हुई हैं, आपको अल्लाह अजर अता फ़रमाए, हमारी इतनी सारी वो मालूमात में इजाफ़ा हुआ है, हमें आज सही पता चला है। तो मुझे इंशाअल्लाह आज भी उम्मीद है आप ये वीडियो पूरी देखेंगे तो आपकी बहुत सारी गलतियाँ दूर होंगी और आप मुझे ज़रूर दुआ में याद रखेंगे। चलिए जी शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है आप वो वीडियोज़ भी ज़रूर देखिएगा जो फ़जर की नमाज़, ज़ोहर की नमाज़ और असर की नमाज़ की जो मैंने वीडियोज़ अपलोड की हैं, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। आपकी नमाज़ इंशाअल्लाह दुरुस्त होगी और आप मुझे दुआओं में याद रखेंगे। वीडियो के आखिर में आपको इस तरफ 2 थंबनेल शो होंगे, आप किसी भी थंबनेल पर वो क्लिक करेंगे, या तो आप नमाज फ़जर में चले जाएंगे, यानी जो नमाज फ़जर की प्रैक्टिकल नमाज का तरीका मैंने बताया है, इसी तरह या आप वो क्लिक करेंगे तो आप या फिर असर या ज़ोहर की नमाज़ के वो वीडियो में आप चले जाएंगे। तो ज़रूर वो वीडियोज़ देखिएगा। चलिए जी अब शुरू करते हैं कि नमाज मगरिब किस तरह अदा करनी है, उसका प्रैक्टिकल तरीका क्या है, इसमें क्या कुछ पढ़ना है। सबसे पहले याद रखें, हम जो भी नमाज़ पढ़ते हैं उसकी हमने नीयत करनी होती है। तो चूँकि हमने अब नमाज मगरिब के 3 फ़र्ज़ पहले वो पढ़ने हैं, फिर उसके बाद 2 सुन्नत और 2 नफल जो पढ़े जाते हैं उसका तरीका बताऊंगा। तो सबसे पहले हम 3 फ़र्ज़ों की नीयत का तरीका जानेंगे। याद रखें, नीयत जो है वो दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं। ज़ुबान से कहना कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है, ज़ुबान से कहना मुस्तहब है। अगर ज़ुबान से ना भी कहेंगे, दिल में इरादा हुआ, नीयत हुई तो यही काफ़ी है। फिर भी अगर कोई ज़ुबान से कहना चाहता है तो इस तरह कहेंगे कि मैं 3 रकात फ़र्ज़ अदा करता हूँ नमाज मगरिब के वास्ते अल्लाह ताला के मुतरफ़ काबा शरीफ की, ये नीयत है। ये कहकर आप तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे और फिर आपने उसमें क्या कुछ पढ़ना है, कहाँ से शुरू करना है और कहाँ तक क्या क्या पढ़ना है, ये मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने अभी पढ़ के दिखाता हूँ। चले जी, नीयत आपने समाअत फरमा ली, अब हम तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे। ठीक है जी। अल्लाहु अकबर। अब तकबीर तहरीमा कहने के बाद बहुत सारे दोस्तों ने सवाल पूछा है कि क्या हम तकबीर तहरीमा के बाद सना से पहले तावुज़ और तस्मिया पढ़ेंगे, यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या नहीं पढ़ेंगे। तो याद रखें, कोई भी नमाज हो तो सना से पहले तावुज़ और तस्मिया नहीं पढ़ते। ठीक है जी। जब तकबीर तहरीमा कह ली तो फिर डायरेक्ट हम सना से शुरू करेंगे, यानी अल्लाहु अकबर सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अब हम तावुज़ और तस्मिया पढ़ेंगे। आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपने कहाँ कहाँ तावुज़ और तस्मिया पढ़ना है और कहाँ कहाँ आपने नहीं पढ़ना, ये भी आपका मसला इंशाअल्लाह हल हो जाएगा। तो हमने पढ़ी तावुज़ और तस्मिया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब सूरह फातिहा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अब हम बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे और साथ सूरत मिलाएंगे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह वरअयतन नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा
فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ یہ جو رکوع میں تسبیح پڑھی جاتی ہے یہ کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں، باقی آپ 5 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 7 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 11 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، زیادہ آپ جتنی مرضی مرتبہ پڑھ لیں اس میں کوئی حرج نہیں، بلکہ زیادہ باعث اجر ہے، زیادہ ثواب ملے گا، لیکن کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں۔ یہ پڑھ کے اب سمع اللہ لمن حمدہ، اللہم ربنا ولک الحمد۔ اب میں نے پڑھا اللہم ربنا ولک الحمد، یہ سوال بھی بہت سارے دوستوں نے پوچھا کہ بعض لوگ پڑھتے ہیں ربنا لک الحمد، بعض پڑھتے ہیں ربنا ولک الحمد، اور بعض پڑھتے ہیں اللہم ربنا ولک الحمد، تو یہ درست کون سا صیغہ ہے؟ تو یاد رکھیں یہ تینوں صیغے درست ہیں، آپ ربنا ولک الحمد بھی پڑھ سکتے ہیں، ربنا لک الحمد بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم ربنا ولک الحمد بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو سب سے افضل ہے وہ ہے اللہم ربنا ولک الحمد۔ باقی آپ کوئی بھی پڑھ لیں گے، نماز میں کوئی حرج نہیں، نماز درست ہے، ٹھیک ہے جی۔ میں نے پڑھا اللہم ربنا ولک الحمد، اس کے بعد اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اب یہ جو سجدے میں تسبیح پڑھی جاتی ہے یہ بھی آپ کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں، باقی 5 7 10 مرتبہ آپ پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر۔ یہ ہماری ایک رکعت مکمل ہو چکی ہے، اب ہم دوسری رکعت شروع کریں گے۔ دوسری رکعت ہم بسم اللہ سے شروع کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر ساتھ سورہ فاتحہ۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ سمع اللہ لمن حمدہ، اللہم ربنا ولک الحمد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر۔ اب ہم نے جب 2 رکعتیں مکمل ہو جائیں تو اس کے بعد ہم نے پھر قاعدہ اولیٰ میں بیٹھنا ہوتا ہے، اور قاعدہ اولیٰ میں ہم نے اتحیات کہاں تک پڑھنی ہے یہ دھیان سے توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیے۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ یہاں تک پڑھ کے ہم نے تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا، ٹھیک ہے جی۔ اللہ اکبر۔ اب ہم تیسری رکعت پھر بسم اللہ سے شروع کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ساتھ سورہ فاتحہ پڑھیں گے۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اب یاد رکھیں جو مغرب کی 3 رکعتیں ہوتی ہیں اس میں آپ پہلی 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت ملائیں گے، اور تیسری جو رکعت ہوتی ہے آخری اس میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت نہیں ملائیں گے، ولا الضالین آمین کہہ کر آپ رکوع میں چلے جائیں گے۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔
سمع اللہ لمن حمدہ، اللہم ربنا ولک الحمد، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ابھی یہ تھے مغرب کی نماز میں جو 3 فرض پڑھے جاتے ہیں اس کا پریکٹیکل طریقہ، یاد رکھیں اسی طرح بالکل میں نے فجر کی نماز، ظہر کی نماز، عصر کی نماز کا پریکٹیکل طریقہ بتایا ہوا ہے، وہ اس چینل کا وزٹ کریں، آپ کو وہ ویڈیوز مل جائیں گی، ٹھیک ہے، اور توجہ کے ساتھ وہ ویڈیوز دیکھیے، آپ کی بہت ساری غلط فہمیاں دور ہوں گی۔ اب 3 فرضوں کے بعد 2 سنتیں اور 2 نفل پڑھے جاتے ہیں، یاد رکھیں اس کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ نے نیت کرنی ہے، یعنی 2 رکعت سنت ادا کرتا ہوں نماز مغرب کی واسطے اللہ تعالیٰ کے مطرف کعبہ شریف، یہ نیت کر لیں گے، اور یہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ کوئی فرض واجب نہیں ہے، زبان سے کہنا کوئی ضروری نہیں ہے، دل میں نیت کا ارادہ ہونا مستحب ضروری ہے، اور یہی کافی ہے، زبان سے کہنا مستحب ہے، ٹھیک ہے جی، یہ نیت کر لی، اس کے بعد آپ نے تکبیر تحریمہ کہہ کے شروع کرنی ہے نماز، پہلے ثنا پڑھیں گے، پھر تعوذ اور تسمیہ، پھر سورہ فاتحہ، وَلَا-الضَّالِّينَ آمین کہہ کر پھر بسم اللہ، پھر ساتھ کوئی سورت ملائیں گے، پھر رکوع، پھر 2 سجدے، پھر آپ دوسری رکعت کے لیے اٹھیں گے، بسم اللہ سے شروع کریں گے، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، ساتھ کوئی سورت ملائیں گے، پھر رکوع، پھر 2 سجدے، پھر اتحیات پڑھ کے دونوں طرف سلام پھیر لیں گے۔ تو یہ 2 سنتوں کا طریقہ ہے، بالکل اسی طرح 2 نفل پڑھے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سورتیں آپ اس میں کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، میں نے تو جو فرض ابھی آپ کو 3 فرض پڑھ کے دکھائے ہیں اس میں سورہ نصر اور سورہ اخلاص پڑھی، آپ اس کی جگہ کوئی اور سورت بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ یہی صورتیں پڑھنی ہیں، آپ قرآن پاک کا کوئی بھی حصہ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، صرف ترتیب کا خیال ضرور رکھیں۔ تو یہ طریقہ ہے نماز مغرب کا، مجھے امید ہے آپ نے اسے بہت کچھ سیکھا ہوگا، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیو میری انشاءاللہ وہ نماز عشاء کے حوالے سے ہوگی، میں نماز عشاء کا مکمل پریکٹیکل طریقہ بتاؤں گا، اس میں جو سنتیں غیر موقدہ پڑھی جاتی ہیں فرض، پھر 2 سنت، 2 نفل اور 3 وتر جو پڑھے جاتے ہیں، اور 2 نفل جو پڑھے جاتے ہیں وہ مکمل تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا۔ چینل کے ساتھ جڑیے رہیے، اور آئندہ جو آنے والی ویڈیو ہے اس کا انتظار کیجیے، اور توجہ کے ساتھ وہ ویڈیو بھی ضرور دیکھیے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ تعالی ہمیں نماز پنجگانہ صحیح معنوں میں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔